السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير، وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير. وقال تعالى: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. تو اکیلا تیرے دشمن سینکڑوں یہ بھی نہ دیکھ، تو اکیلا تیرے دشمن سینکڑوں یہ بھی نہ دیکھ، قدرت حق پر نظر رکھ اپنی کمزوری نہ دیکھ. مجھے دوست چھوڑ دیں سب، کوئی مہربان نہ پوچھے، مجھے دوست چھوڑ دیں سب، کوئی مہربان نہ پوچھے، مجھے میرا رب ہے کافی، مجھے کل جہاں نہ پوچھے. تمنا آبرو کی ہو اگر گلزار ہستی میں، تمنا آبرو کی ہو اگر گلزار ہستی میں، تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے. برادران اسلام و عزیزان ملت، جامعہ حفصہ کی مجاہدہ بیٹیوں بہنوں، آج اس وقت کے اندر ایک سنگین صورتحال ہمارے سامنے آئی ہوئی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہوئی کہ ہمارا جو یہ ملک ہے جو اسلام کے لیے بنا تھا، 6 لاکھ سے زائد انسانوں نے قربانی دے ڈالی اور ہزاروں بہنوں کی عصمتیں لٹ گئیں. امید یہ کی گئی تھی کہ یہاں اسلام آئے گا، لیکن افسوس 50 سال سے زائد کال سے گزر چکا، لیکن یہاں اسلامی نظام نہ آ سکا، اور دن بدن مسائل جنم لیتے چلے گئے، روز روز نئے مسائل نے جنم لیا، علماء مظاہرے کرتے چلے گئے، قراردادیں پاس
بات کرتے، کانفرنسیں کرتے، ایک وقت تک تو ایسا لگتا تھا کہ شاید قراردادوں، کانفرنسوں، مظاہروں کا کوئی اثر ہوتا ہے، لیکن اب کچھ سالوں سے ایسا معلوم ہونے لگا کہ قراردادیں بے اثر ہو گئیں، مظاہرے بے اثر ہو گئے، کانفرنسوں میں کوئی خاص اثر نظر نہ آیا۔ اپنی ذاتی اعتبار سے تو قربانی لگتی ہے، اللہ تعالیٰ اجر بھی دیتے ہیں جو کرتے ہیں، لیکن حکومت پر خاص اس سے اثر نظر نہیں آتا تھا۔ علماء اکرام جو اسمبلیوں کے اندر ہیں، انہوں نے وہاں مسائل پر آواز بلند کی، لیکن وہاں ان کا آواز کا بلند کرنا بھی حکومت کے اوپر اثر نہیں ڈال سکا۔ نئے نئے مسائل پیدا ہوتے چلے گئے، اور کتنی چیزوں کے اندر ہم نے مظاہرے کیے، اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پورے ملک میں لاکھوں مسائل میں لاکھوں مظاہرے سالانہ ہوتے ہیں۔ یہ ایک بڑی لمبی تفصیل ہے، میں اپنے مقصود کی طرف آ رہا ہوں۔ اب کچھ سالوں سے، پہلے تو علماء شہید ہوتے چلے گئے، ہم صبر کرتے چلے گئے۔ حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس مسجد کے احاطے میں میرے سامنے شہید ہو گئے، وہ لوگ گواہ ہیں جو آج بھی موجود ہیں، اور اس وقت کا منظر ان کے سامنے ہے۔ آج مجھے میرے موقف پر بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کے دماغ کو کوئی مسئلہ شاید ہو گیا ہے۔ میرے دماغ کو مسئلہ نہیں ہے، سنو میری بات کو دوستو۔ حضرت والد صاحب کی شہادت کو میں نے دیکھا، برداشت کیا، ہمارے خلاف مقدمے بنے، برداشت کیا، ہمیں اشتہاری قرار دیا، برداشت کیا، ہماری بہنوں پر ریپ کی گئی، برداشت کیا، دوسری مرتبہ ریپ کی گئی، حملہ کیا گیا، 100 سے زائد بچیاں پر زخمی ہو گئی، ہم نے برداشت کیا، مسجد سے نوکری ختم کر دی گئی، ہم نے برداشت کیا۔ لیکن یہ تو مسائل برداشت والے تھے، لیکن اب ایک نیا مسئلہ جنم لینے لگا کچھ عرصے سے، وہ مسئلہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت والے گھروں کا، شان والے گھروں کا۔ وہ گھر جن کو احب البقاع کہا گیا، کہ زمین میں سب سے بہترین جگہ، اللہ کی زمین میں سب سے بہترین مقام اللہ کے گھر ہے۔ مسئلہ آیا مساجد کے تقدس کا، مساجد کی عظمت کا، مساجد کی شان کا، قرآن کی عظمت و تقدس کا مسئلہ آ گیا، تو یہ وہ موقع آ گیا کہ اب بیٹھا نہیں جاتا۔ ایک مسجد گری، علماء نے مظاہرے کیے، دوسری گری، مظاہرے کیے، مذمت بیان کی گئی، پھر اس کے بعد تیسری گری، چوتھی گری، مسجد عبداللہ ابن عباس قاری زاہد عباسی صاحب کی، 2 منزلہ نیچے مدرسہ، اوپر پکی مسجد کو اس طرح گرایا گیا کہ علماء کچھ جو پہنچے انہوں نے منتیں کی حکومت والوں سے کہ اللہ کا واسطہ دیتے ہیں کہ اندر قرآن مجید ہیں، وہ نکالنے دو۔ انہوں نے قرآن نکالنے کی بھی اجازت نہیں دی، اس کو گرا دیا بلڈوزروں کے ساتھ، اور قرآن سمیت اس کو شہید کر دیا گیا۔ اب انتہا ہو گئی، یہ تو یہود و نصارہ بھی نہیں کرتے، یہ تو کوئی عیسائی بھی نہیں کرتا، یہ تو کوئی سکھ بھی نہیں کرتا، اور یہ تو کافر بھی نہیں کرتا۔ اور اس کے بعد پھر نوٹس ملنے موصول ہوئے، 6 مسجدیں شہید کر دی گئیں، اور اس کے بعد نوٹس ملنے لگے، اور کہا گیا کہ 10 مساجد اور شہید کرنی ہے، 10 مساجد کو اور شہید کرنا ہے، اور ان میں سے جامع حفصہ بھی، اور اس کے بعد کوئی 80 مساجد اور ہیں جن کو غیر قانونی قرار دے کر ان کو بھی شہید کرنا ہے۔ ان میں سے 80 مساجد اور بھی سامنے آئی، ان میں سے ایک مسجد، علماء اس کے لیے ڈی سی کے پاس گئے اور افسران سے بات ہوئی، تو ان میں سے ایک افسر کہنے لگا، جب علماء نے یہ بات کہی کہ
بھئی یہ قرآن کا حدیث کا شریعت کا مسئلہ ہے، اس لیے ہم خدا را آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ شریعت کے مسئلے کو قرآن و حدیث کے مسئلے کو دیکھیے۔ تو ایک افسر نے یہ کہا کہ ہم قرآن اور حدیث اور شریعت کو نہیں جانتے، ہمارے لیے آدر ہے، ہم گرائیں گے۔ اب اس کے بعد علماء واپس آ گئے، ہفتے کے دن پھر وہ مسجد شہید کر دی گئی۔ اب طالبات میں غم و غصہ تھا، میری بھی کیفیت ایسی تھی، اتوار کے دن تک یہ غصہ بڑھتا چلا گیا، صبح خبر بھی نشر ہو گئی اخبارات میں۔ تو طالبات نے احتجاجاً جامعہ حفصہ کے ساتھ ماڈرن لائبریری پر احتجاجاً اپنا احتجاج ریکارڈ کرنے کے لیے قبضہ کر لیا، اور الحمدللہ اب تک وہ قبضہ رکھی ہوئی ہیں۔ اور اس کے بعد حکومت کی طرف سے دھمکیاں موصول ہونی شروع ہو گئی کہ ہم اٹیک کریں گے، حملہ کریں گے، رسک آف دی گورنمنٹ، گورنمنٹ کی طاقت چیلنج ہو گئی ہے، اسے ہم معاف نہیں کریں گے۔ اور میرے پاس بھی بعض افسران آئے تو میں نے ان سے محبت سے یہ بات سمجھانے کی کوشش کی کہ دیکھو، آپ لوگوں نے، حکومت والوں نے رسک آف دی اللہ چیلنج کی، اللہ کی طاقت کو چیلنج کیا۔ جو اللہ کی طاقت کو چیلنج کرتا ہے، اللہ تعالیٰ پھر وہاں سے اس کی طاقت کو چیلنج کرتا ہے جہاں سے وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ ابرہہ کے لشکر کو جو اللہ کا گھر گرانے چلا تھا، کس نے چیلنج کیا اس کی رٹ آف دی ابرہہ کو؟ ابابیل نے۔ اور ابو جہل کے طاقت کو، اس کو کس نے چیلنج کیا؟ معاذ اور معوذ نے۔ اور نمرود کی طاقت کو چیلنج کیا کس نے؟ مچھر نے کر دیا۔ اب یہ لوگ سمجھتے تھے کہ قرار دادے ہوں گی، مظاہرے ہوں گے، کانفرنسیں ہوں گی، ان کا تو ہم پر اثر ہی نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسی صورت بنا دی کہ طالبات نے قبضہ کر لیا ماڈرن لائبریری پر۔ اب انتظامیہ یہ کہنے لگی کہ جی ہماری نیندیں حرام ہیں، ہمیں اوپر سے ہدایت مل رہی ہے کہ فوری طور پر اس کو خالی کرایا جائے، کبھی رکھنے اس کو فوری طور پر خالی کرایا جائے، نہیں تو ہمیں حملے کی ہدایت ہے۔ اب تک بار بار دھمکیاں موصول ہو رہی ہیں، لیکن حکومت وقت بھی سنے کہ جامعہ حفصہ کی طالبات کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس کہانیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جس ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا وہ قابل مبارکباد، اور بھائیوں کے لیے قابل تقلید ہے کہ انہوں نے، وہ ڈٹ گئیں کہ ہم جان تو دے دیں گی لیکن پسپائی اختیار نہیں کریں گی۔ جامعہ حفصہ اور شاخوں سمیت 7,000 طالبات عہد کر چکی ہیں، اور اس کے ساتھ جامعہ فریدیہ کے طلبا مل کر 10,000 طلبا نے بھی، طلبا اور طالبات عہد کر چکے، اور الحمدللہ سکولوں اور کالجوں کے جوانوں نے بھی اور بچیوں نے آ کر مدرسے کے اندر عہد کر لیا کہ مساجد کے تقدس اور عظمت کے لیے ہمیں جس انتہا پر جانا پڑا ہم چلے جائیں گے۔ جواب یہ ہے، پہلے اعتراض کا